نحمده نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما تحب وترضى بان تصلي عليه صلاتوں و سلامن دائمن قاتمن کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سامعین کرام, لیجئے ایک نایاب اور حسین خوبصورت پروگرام. پہلی مرتبہ میں آپ کی شہر بھاگلپور میں پیش کرنے کے لیے جا رہا ہوں امام حسین عالی مقام کی شہادت اور بھاگلپوری محرمی دھن. پیشکش جناب بادل وارسی اور ان کے ہمراہ.